चलिए सीधा आज के इस अजीम तारीखी सफर पर निकलते हैं। आज की इस गुफ्तगू में हम हिजरत के उस अजीम सफर को बिल्कुल एक नए जाविये से देखने वाले हैं, उन चश्मदीद गवाहों की नज़र से जिन्होंने उस वक्त तारीख को बनते हुए देखा था। ये सिर्फ एक आम सफर के वाक़यात नहीं है, बल्कि उन लोगों के हैरानकुन जज्बात की दास्तान है जिनकी जिंदगियां इस मंजर को देखते ही हमेशा के लिए बदल गईं। ज़रा तसव्वुर कीजिए, मक्का और मदीना के दरमियान कुदैद का वो आग बरसाता हुआ पत्थरीला सहरा, एक ऐसी बंजर वादी जहां शदीद कहत ने मकामी लोगों को दाने दाने का मोहताज कर दिया था। इसी तपते हुए सहरा में रास्ते के किनारे एक ज़ईफ़ लेकिन इंतहाई मेहमान नवाज खातून, जिन्हें उम्मे माबाद के नाम से जाना जाता है, उनका खेमा लगा हुआ था। उनकी ज़िंदगी बिल्कुल इस सहरा की तरह खुश्क और मायूस कुन थी। वो तपती दोपहर आम दिनों की तरह ही थी, जब तक कि वहाँ एक अजीम काफिला आकर नहीं रुका। अब वहाँ उस खेमे में जो कुछ हुआ वो किसी हैरत से कम नहीं था। एक इंतहाई दुबली, बीमार और सूखी हुई बकरी जब उस पर दस्ते मुबारक रखा गया तो अचानक उसने फौरन एक बड़ा प्याला दूध से भर दिया। और सिर्फ यही नहीं, उस खेमे के कोने में एक 7 साल का बच्चा था जो पैदाइशी तौर पर माजूर और गूंगा था। एक चबाई हुई खजूर उसके मुंह में डाली गई और वो ना सिर्फ बोलने लगा बल्कि वहां चलने फिरने भी लगा। और जमीन में बोई गई एक खजूर की गुठली अगली ही सुबह एक मुकम्मल फलदार दरख्त बन चुकी थी। जरा सोचिए, इन अजीबो गरीब वाकयात को अपनी आंखों के सामने बनते देखकर उम्मे माबद पर उस वक्त क्या जज्बाती असर हुआ होगा। लेकिन इस पूरे मंजर में एक और चीज थी जिसने वहां मौजूद लोगों के दिलों को जीत लिया, और वो थी इंतहाई आजिज़ी और इनकिसारी। जब उस खुश्क बकरी से ढेर सारा दूध निकल आया तो पैगंबर इस्लाम ने वो भरा हुआ प्याला पहले अपने साथियों को दिया और फिर उम्मे माबद को पिलाया। जब तक तमाम लोगों की प्यास नहीं बुझ गई, खुद एक घूंट तक नहीं पिया, और फरमाया कि कौम के साकी को यानी तकसीम करने वाले को अपना हिस्सा सबसे आखिर में लेना चाहिए। आइए देखते हैं कि ये किस्सा आगे कैसे चलता है। इन हैरत अंगेज वाकयात का सिलसिला यहीं ख़त्म नहीं हुआ। वो खजूर का दरख्त तारीख का एक बड़ा ही अजीब हिस्सा बन गया। तारीखी हवाले बताते हैं कि ये दरख्त पैगंबर इस्लाम की ज़ाहिरी हयात तक कसरत से शिफा बख्श फल देता रहा, और उनके पर्दा फरमाने के ठीक बाद इसने फल देना बंद कर दिया। उसके बाद हज़रत अली की शहादत के वक्त इसके पत्ते मुकम्मल तौर पर सूख गए, और वाक़या करबला के अलमनाक मौके पर तारीख बयान करती है कि इस दरख्त से 3 दिन तक खून जारी रहा और फिर ये ज़मीन पर गिर पड़ा। एक बेजान दरख्त की हालत किस तरह उस अजीम ख़ानदान के जज्बाती और तारीखी नशेब व फराज के साथ जुड़ी रही, ये वाकई गौर तलब है। इस दरख्त के अलावा एक और हैरानकुन दलील ये 18 हिजरी का साल है। वो इंतहाई बीमार और कमज़ोर बकरी वो 18 हिजरी के साल तक जिंदा रही और मुतवातिर दूध देती रही। सहरा में बसने वालों के लिए ये लगातार 18 साल तक उस सफ़र की एक जिंदा गवाह थी, जो उन्हें हर रोज़ उस शख्सियत की आमद और उस बरकत की याद दिलाती थी। अब जब शाम को उम्मे माबद के शौहर घर आए और उन्होंने ढेर सारा दूध देखा तो उनकी हैरानी की इंतहा ना रही। पूछने पर उम्मे माबद ने उस अजीम मेहमान की जो मंजरकशी की, उसे तारीख़ इस्लाम की पहली नात या तारीफ़ कहा जाता है। उन्होंने बताया कि वो एक निहायत हसीन और पुरवकार शख्सियत थे, जिनका चेहरा रोशन और पुरकशिश था। जब वो बोलते तो आवाज़ में मिठास होती और खामोशी में उन पर एक अजीब सा वक़ार तारी होता। इस जज्बाती मंजरकशी ने उनके शौहर की सोच को इस कदर मुतासिर किया कि वो भी मदीना निकल पड़े और इस्लाम कबूल कर लिया। चलिए अब सफ़र की अगली मंजिल की तरफ बढ़ते हैं। मदीना से ठीक 3 मील बाहर कुबा की बस्ती का मंजर। शदीद गर्मियों के दिन थे और दोपहर की आग बरसाती धूप में कुबा के उन स्याह पत्थरों पर लोग हर सुबह सूरज निकलने से लेकर दोपहर तक बेचैनी से बैठते। उनकी आंखों में एक शदीद और थका देने वाला इंतजार था। हफ्तों से उनका यह मामूल बन चुका था कि दोपहर की सख्त गर्मी के बाद मायूस होकर वापस लौट जाते, बस इस उम्मीद पर कि शायद अगले दिन उनका महबूब रहनुमा वहां पहुंच जाए। इन हफ्तों के तवील और मायूस कुन इंतजार के बाद एक निहायत हैरान कुन लम्हा पेश आया। सोचने की बात यह है कि शिद्दत भरी धूप में जब हर कोई मुंतज़िर था, तो आखिर वो कौन था जिसने सबसे पहले इस आमद को देखा और वहां मौजूद अवाम को खबर की। ये वाकई हैरत की बात है कि ये खुशखबरी किसी मकामी मुसलमान ने नहीं बल्कि एक यहूदी शख्स ने दी। उसने एक ऊंची छत से सहरा के गर्दालूद पसे मंजर में 3 सफ़ेद लिबास पहने अफराद को आते देखा। उसने इतनी जोर से आवाज़ लगाई कि पूरी वादी गूंज उठी। गोया उस आमद का चर्चा और उसकी अहमियत इस कदर ज़्यादा थी कि गैर भी इसकी आमद को पहचानते थे, और इस एक आवाज़ ने नीचे भीड़ में खुशी की एक ऐसी लहर दौड़ा दी जिसका तारीख में वाकई कोई सानी नहीं मिलता।
اب یہاں سب سے دلچسپ بات جو سامنے آتی ہے وہ بنو خیلہ والوں کا رد عمل تھا۔ بنو خیلہ دراصل مدینہ کے دو بڑے قبیلوں اوس اور خزرج کا مشترکہ نام تھا۔ یہ دونوں قبیلے مدتوں سے ایک دوسرے کی جان کے دشمن تھے اور ان میں خون ریزی بالکل عام تھی، مگر اس خبر کے ملتے ہی صدیوں کی دشمنی یکسر بھلا دی گئی۔ روایتی عربی انداز میں ایک ساتھ مل کر اپنے ہتھیار سجا کر جشن مناتے ہوئے ایک شاندار استقبال کے لیے دونوں قبیلے اکٹھے دوڑ پڑے۔ مگر ٹھہریے، جشن کی اس فضا میں بھی پرانی دشمنی کا خوف پوری طرح ختم نہیں ہوا تھا۔ قبا کی بستی اصل میں اوس قبیلے کی زمین تھی، جس کی وجہ سے خزرج قبیلے کے بڑے رہنما کئی دن وہاں نہ آ سکے۔ پھر ایک رات ایک نقاب پوش شخص اندھیرے میں چھپتے چھپاتے قبا کی محفل میں داخل ہوا۔ یہ خزرج کے مشہور رہنما اسد ابن زرارہ تھے۔ وہ اپنا چہرہ اس لیے چھپائے ہوئے تھے تاکہ کہیں ان کی موجودگی سے اوس قبیلے میں غصہ نہ پھوٹ پڑے اور ایک اور نئی خون ریزی نہ چھڑ جائے۔ ایک طرف عظیم رہنما سے ملنے کی تڑپ تھی اور دوسری طرف خون خرابے کا ڈر۔ اس ناگہانی صورتحال کو پیغمبر اسلام نے فوراً اپنی عظیم حکمت سے تبدیل کیا۔ انہوں نے اوس قبیلے کے سردار کو کھڑا کیا اور اسد ابن زرارہ کی جان کی حفاظت اس کے ذمہ لگا دی، اور سب کو اس آیت کی عملی مثال سے آگاہ کیا کہ اللہ کی نعمت کو یاد رکھو جس نے دشمنوں کے دلوں کو ملا دیا ہے۔ ذرا سوچئے، جو قبیلے کل تک ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، ان کو ایک ہی پل میں بھائی چارے کے ایسے رشتے میں جوڑ دیا گیا جہاں ڈر کی جگہ مکمل احترام نے لے لی تھی۔ ویسے قبا میں ٹھہرنے کا مقصد صرف آرام کرنا نہیں تھا۔ پیغمبر اسلام نے مدینہ میں اپنے داخلے کو مکمل طور پر ملتوی کیا ہوا تھا۔ اس اہمیت بھری تاخیر کی وجہ ان کے بھائی حضرت علی تھے، جن کا وہ بے چینی سے انتظار کر رہے تھے۔ آپ سوچئے، مکہ جیسی پرخطر فضا میں جہاں دشمن ان کے خون کے پیاسے تھے، وہاں حضرت علی کو ایک انتہائی مشکل مشن پر چھوڑا گیا تھا، اور اب قبا سے ہی انہیں پیغام بھیجا گیا کہ سفر شروع کیا جائے۔ تو تھوڑی دیر کے لیے ہم مکہ کی اس خطرناک فضا میں واپس چلتے ہیں جہاں حضرت علی موجود تھے۔ ایک ایسا وقت جہاں قاتلوں کی بھیڑ کسی بھی وقت ان کی جان لے سکتی تھی۔ وہاں حضرت علی بالکل کھلے عام کعبہ کے صحن میں کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے پکار کر ان دشمنوں کو طلب کیا اور حیرت انگیز طور پر قاتلوں کی وہ تمام مہربند امانتیں ایک ایک کر کے بالکل ٹھیک ٹھیک ان کے حوالے کی۔ مکہ والوں کی حیرانی قابل دید تھی۔ جس کو وہ قتل کرنے نکلے تھے، ان کی اتنی عظیم امانت داری دیکھ کر دشمنوں کے ہوش اڑ چکے تھے۔ سوچنے کی بات ہے، جو لوگ قتل کے منصوبے بنا رہے تھے، انہی کی قیمتی دولتیں یہاں محفوظ تھیں۔ اور ظاہر ہے مکہ میں اس کردار اور سچائی کی روشنی کو دبانے کے لیے فوراً ایک خطرناک منصوبہ بنایا گیا۔ حنظلہ اور عمیر بن وہب نے عوام میں اس نیک نامی کو برباد کرنے کی سازش رچی۔ انہوں نے طے کیا کہ رشوت دے کر حضرت علی پر چوری کا دعویٰ کیا جائے۔ رشوت کیا تھی؟ 100 متکل سونا اور ابو سفیان کی بیوی ہند کے 43 گرام سونے کے ہار کی پیشکش کی گئی تاکہ الزام لگایا جا سکے کہ حضرت علی نے 80 متکل سونا اور ایک پراسرار امانت چھپا لی ہے۔ تو سب سے اہم پوائنٹ یہاں یہ ہے کہ حضرت علی نے اس خطرناک سازش کا مقابلہ آخر کس طرح کیا۔ انہوں نے ان 5 طاقتور جھوٹے گواہوں کی چھین جھپٹ کے بجائے ایک انتہائی اعلیٰ منصوبہ بندی اختیار کی۔ مجمع کے بالکل سامنے ان گواہوں کو ایک دوسرے سے الگ کیا اور باری باری ہر ایک سے امانت دیے جانے کے وقت اور جگہ کے بارے میں تفصیلی سوالات کیے۔ بس اس ایک حکمت عملی نے اس جھوٹ کی بنیاد ہی ہلا کر رکھ دی۔ ان جھوٹے گواہوں کے بیانات نے خود ہی ان کے پردے چاک کر دیے۔ الگ الگ پوچھا گیا تو پہلے گواہ نے کہا امانت صبح دی گئی تھی اور جیب میں رکھی۔ دوسرا بولا کہ نہیں، دوپہر میں دی گئی اور کسی خالہ کے گھر بھیجی گئی۔ تیسرے نے کہا کہ سپہر کے وقت دی، جبکہ چوتھے نے دعویٰ کیا کہ رات کے اندھیرے میں آئی اور خدیجہ کے گھر بھیجوائی گئی۔ مکہ کے نوجوانوں کے سامنے جب یہ تمام تضادات ایک کے بعد ایک ٹکرائے تو ان قریش سرداروں کی سازش بری طرح ذلیل و رسوا ہو گئی۔ مگر رکیے، کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی۔ آخر میں ایک اور دھماکہ خیز انکشاف ہوا جس نے ہر ایک کو دنگ کر دیا۔ حضرت علی نے حنظلہ کی چوری شدہ خاص تلوار سب کے سامنے نکال کر دکھائی اور پھر قریب ہی زمین کھود کر اس غلام قاتل کی لاش بھی نکال کر دکھائی جسے اسی صبح انہیں قتل کرنے کے منصوبے سے بھیجا گیا تھا۔ ایک طرف الزام تراشی کی ناکام کوشش اور دوسری طرف جان لیوا سازش کی جیتی جاگتی دلیل۔ ان ثبوتوں نے مکہ کی مقامی عوام کو وقتی طور پر ہی صحیح لیکن اپنے ہی فریبی سرداروں کے سخت خلاف کھڑا کر دیا۔ ان تمام واقعات پر غور کرنے کے بعد ایک سوال لازمی ذہن میں آتا ہے، آخر اس سچائی کا اور اس کردار کا کیا مطلب ہے جب تاریخ کے سب سے بدترین دشمن جو آپ کو ختم کرنے کے منصوبے بنا رہے ہوں وہی مجبور ہو جائیں کہ اپنی سب سے قیمتی دولتیں اور خزانے آپ ہی کے پاس امانت رکھیں؟
یہ اس کردار کی ایسی چشمدید گواہی ہے جس نے دیکھتے ہی دیکھتے پتھر دلوں اور تاریخی دشمنی کو ہمیشہ کے لیے تبدیل کر دیا۔ امید ہے ان گواہوں کی نظر سے اس عظیم سفر کو دیکھنا آپ کے لیے ایک نیا تجربہ رہا ہوگا۔ اگلی مرتبہ کسی نئے اور دلچسپ موضوع کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔